میں یہ گزارش کروں گا محترم جناب علمدار صاحب کی خدمت میں حسینی چینل کی جانب سے کرشن کی جانب سے یہ دیا جا رہا ہے ایوارڈ، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے یہ ایوارڈ مولانا اعلی حجت الاسلام والمسلمین عالی جناب مولانا سید علمدار حسین صاحب کے ہاتھوں سے حسینی عزادار پروڈکشن کی جانب سے، حجت الاسلام والمسلمین عالی جناب مولانا علمدار حسین صاحب کی جانب سے حسنین بقائی صاحب کو یہ پیش کیا جا رہا ہے۔ اب میں دوسرے ایوارڈ کے لیے گزارش کروں گا عالی جناب برادر عزیز محترم جناب شباب حسین صاحب برئی سے کہ وہ آئیں اور آ کر حسینی عزادار پروڈکشن کی جانب سے اپنا ایوارڈ لے لیں۔ اور میں یہ چاہتا یہ ہوں، ماشاء اللہ جزاک اللہ، بڑا اچھا لگ رہا ہے، دونوں اچھے لگ رہے ہیں۔ آئیے حضرات، تیسرے ایوارڈ کے لیے میں آواز دوں گا محترم جناب الیاس رضوی صاحب سے کہ وہ آئیں اور آ کر حسینی پروڈکشن کی جانب سے اپنا ایوارڈ لے لیں۔ منجر بھائی کے بڑے خدمات ہیں ماشاء اللہ سے، پوری دنیا میں یہ جانے جا رہے ہیں اور منجر بھائی میری ایک پرسنل آپ سے گزارش ہے کہ بس اسی طریقے سے آپ بڑھتے رہیے، اسی طریقے سے چار جگہ لگاتے رہیے، دل خوش ہو گیا۔ کانپور والے کے بھی کیسے لوگ ہوتے ہیں، ایسی سماعتیں ہوتی ہیں، بہت محنت کرتے ہیں آپ، مگر محنت بدن پہ ظاہر نہ کیجیے گا۔ آئیے تیسرے چوتھے ایوارڈ کے لیے آواز دیا جا رہا ہے محترم جناب شہاب رضوی صاحب سے، صدر آل انڈیا شیعہ یو آئی یونٹ کانپور کے، ان کی جگہ سیکرٹری بلا لیے نایاب عالم، ان کی جگہ سیکرٹری آ رہے ہیں نایاب عالم صاحب سے میری گزارش ہے کہ میرے بھائی تشریف لائیے اور آپ تک پہنچتا ہے۔ ماشاء اللہ ایک سلوات پڑھتے رہیے، مل جل کے آخری تھا محمد والے محمد، ماشاء اللہ جزاک اللہ۔ بی بی آپ کو جزائے خیر دیں اور بی بی اس کا روزہ محشر آپ کو سلا دیں۔ یہ محفل اب اگلے سال کے لیے ملتوی کی جاتی ہے، اگر کسی کو ہماری کوئی باتوں سے، ہمارے کوئی جملوں سے اگر نقصان پہنچا ہو تو اس سے یہ کمیٹی معافی چاہتی ہے کہ جو بھی پریشانی ہم سے ہو گئی ہو یا ہم تو اس کا آپ کو سلا نہیں دے سکتے۔ کمیٹی کی جانب سے، صدر کی جانب سے، سیکرٹری کی جانب سے اور لوگوں کی جانب سے ہم یہ کہنا چاہتے ہیں ہمارے بھائی کی بڑے خدمات ہیں۔